اسلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں میرے دیکھنے والے سارے خیر و عافیت سے ہوں گے، جہاں رہیں خوش رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔ تو آج میں جو ہے وہ بنانے لگی ہوں رائتا۔ تو جو ہے نا، آج دل کر رہا تھا کہ تھوڑا سا رائتا ہو، ساتھ میں تھوڑے سے چاول ہوں، تو میں نے کہا بیٹھ تھوڑا سا رائتا بنا لوں۔ تو اس میں میں ڈالنے لگی ہوں پودینہ، اور پودینے کے ساتھ جو ہے نا یہ میں بناؤں گی، پودینہ، دھنیا اور یہ چیزیں جو ہے نا باقی ساری ڈال۔ That's good.